तुर्की के शहर इस्तांबुल में खुदकुश धमाका हुआ है। 5 अफराद जाँ बहक हो गए जबकि 36 अफराद जख्मी हुए हैं। तुर्क मीडिया के मुताबिक धमाका तकसीम स्क्वायर के करीब हुआ और ये भी बताया जा रहा है कि इस धमाके के नतीजे में मजीद हलाकतों का भी खदशा जाहिर किया जा रहा है। तुर्की के शहर इस्तांबुल में ज़ोरदार धमाका हुआ जिसके नतीजे में 5 अफराद हलाक हो गए और कई अफराद जख्मी हुए। तुर्क मीडिया ने यह कहा है कि धमाका इस्तांबुल के तकसीम स्क्वायर में धमाका हुआ है और धमाका मुबैना तौर पर खुदकुश बताया जा रहा है। धमाके की जगह पर अभी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं और धमाके में 5 अफराद के हलाक होने और कई अफराद के ज़ख्मी होने की तस्दीक हो गई है, जबकि ये भी बताया जा रहा है कि हलाकतों में मज़ीद इजाफे का खदशा भी है। तुर्की के शहर इस्तांबुल में ज़ोरदार धमाका हुआ और धमाका अभी गैर मुसद्दिक़ा इत्तलात ये है कि मुबैना ये खुदकुश धमाका है और तुर्क मीडिया के मुताबिक ये बताया गया है कि धमाका इस्तांबुल के तकसीम स्क्वायर में हुआ। धमाका मुबैना तौर पर खुदकुश था। इसी पर मज़ीद डिटेल्स क्या हैं, फैसल अजीज़ हमारे साथ मौजूद हैं, वो हमसे शेयर करेंगे। फैसल बताइएगा, डिटेल्स क्या हैं आपके पास? जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या तुर्की के शहर इस्तांबुल के मारूफ सियासी मुकाम जिसे तकसीम स्क्वायर कहा जाता है, वहाँ की एक मारूफ स्ट्रीट है जिसे इस्तकलाल स्ट्रीट कहते हैं। यहाँ पर यह वाक़या पेश आया है और इस्तकलाल स्ट्रीट के अंदर हर वक्त हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं। हमले की वजूहात तो अभी सामने नहीं आ सकी और हमलावर की शनाख्त भी नहीं हो सकी और इसे तुर्क मीडिया में कुछ लोग इसे खुदकुश धमाका करार दे रहे हैं। इसमें इब्तदाई तौर पर 5 अफराद के हलाक और दर्जनों अफराद के जख्मी होने की इतलात हैं। गवर्नर इस्तांबुल ने अपने ट्विटर बयान में ये कहा है कि हमने इलाके को घेर लिया है सिक्योरिटी के लिए और गवर्नर का ये भी कहना है कि हिफाजती इंतजामात जो हैं वो कर लिए गए हैं और किसी भी किस्म के मजीद इस किस्म के वाक़े से निपटने के लिए इलाके के रफ्त और दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। लोगों को कहा गया है कि वो अपने घरों के अंदर रहें। जी ठीक है फैसल, जैसे कि ये तकसीम स्क्वायर 2 हिस्सों में मुश्तमिल है, एक है यूरोपियन और एक है एशियन। तो अभी जहाँ पर हादसा हुआ, जहाँ पर ये धमाका हुआ है, उसका मोहल्ले वक़ूअ शेयर कीजिएगा। जी ये बिल्कुल जो मेन तकसीम स्क्वायर है उसके साथ मुत्तसिल बिल्कुल इस्तकलाल स्ट्रीट है जो यूरोपियन साइड पे ही वाक़ है और ये सबसे मारूफ सियासी मुकाम है जहां हर वक्त हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं। यहाँ बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स हैं, ब्रांड्स हैं, सारे लोग जो हैं वो सियाहत के लिए जो भी इस्तांबुल आते हैं तो उनका मेन मरकज़ जो है वो फातेह के बाद जो है इस्तकलाल स्ट्रीट होता है। तो यहाँ बहुत ज़्यादा रश था जिसकी वजह से हमलावर जो है या जो हमला हुआ है उसमें बहुत ज़्यादा लोगों के जख्मी होने की इतलात हैं और नुकसान ज़्यादा होने का अंदेशा है। ठीक है, तो फैसल अभी तक की इतलात क्या है, क्या शुबा जाहिर किया जा रहा है धमाके की वजूहात को लेकर, क्योंकि तुर्की में अभी इलेक्शंस भी होने जा रहे हैं? जी बिल्कुल, इलेक्शन जो हैं वो अगले साल होंगे और ये बैरूलू का चूँकि मारूफ मुकाम है और इस्तांबुल के जो गवर्नर हैं अली, उन्होंने कहा है कि हम इस पर इब्तदाई रिपोर्ट आने तक कुछ नहीं कह सकते कि इसमें हलाकतें कितनी हुई हैं और कौन से लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। जाहिर है कि तुर्की के का महल वक़ूअ इस तरह का है कि यहाँ पर PKK की दहशतगर्द तंजीमें काम कर रही हैं, कुछ और अलहदगी पसंद तंजीमें काम कर रही हैं जिनको तुर्किया गवर्नमेंट ने बैन कर रखा है। इसमें कुछ जो है तहरीक जो 2016 वाली बगावत में लोग इन्वॉल्व थे। ये किसी को भी मोर्द इल्ज़ाम ठहराना यह क़ब्ल अज़ वक्त होगा। गवर्नर का कहना है कि हम इस पर तहकीकात कर रहे हैं और जो भी सामने आएगा उसको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। किसी किस्म की कोई नरमी नहीं बरती जाएगी, ये गवर्नर इस्तांबुल का कहना है। ठीक है, धमाके की नौयत को लेकर अभी तहकीकात का सिलसिला जारी है। फैसल अजीज़ मज़ीद डिटेल्स आपसे लेते रहेंगे। तुर्की के शहर इस्तांबुल में धमाका हुआ, धमाके के नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हुए जबकि तकरीबन 36 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। तुर्क मीडिया के मुताबिक धमाका तकसीम स्क्वायर के करीब हुआ और धमाके के बाद इमदादी सरगर्मियों का सिलसिला भी जारी है, जबकि यह खदशा भी जाहिर किया जा रहा है कि चूँकि धमाका शदीद नौयत का था तो अमवात और ज़ख्मियों की तादाद में इजाफा भी हो सकता है। तुर्की के शहर इस्तांबुल में धमाका हुआ जिसके नतीजे में 5 अफराद जाँ बहक हुए और कई अफराद के ज़ख्मी होने की खबर हमें मौसूल हुई और ये धमाका इस्तांबुल की तकसीम स्क्वायर की इस्तकलाल स्ट्रीट में हुआ। धमाका मुबैना तौर पर यह बताया जा रहा है कि खुदकुश था। धमाके की जगह पर इमदादी कार्रवाइयाँ जारी है, रेस्क्यू ऑपरेशन का सिलसिला शुरू हो चुका है और धमाके में कई अफराद के ज़ख्मी होने की खबर भी सामने आई है। फैसल अजीज़ हमारे साथ मौजूद है, डिटेल्स उन्हीं से मज़ीद जानेंगे। फैसल, अभी तक क्या
ڈیٹیلز ہیں دھماکے کی نوعیت کے بارے میں کچھ شیئر کیجیے گا، اور یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مزید ہلاکتیں بھی سامنے آ سکتی ہیں، زخمیوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ بالکل جی، دھماکہ چونکہ بہت زوردار تھا اور یہاں پر ہر وقت استقلال اسٹریٹ پہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں۔ اس وقت کیا صورتحال ہے اس پہ تو تھوڑی دیر میں چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ اس وقت علاقے کو چونکہ گھیر لیا گیا ہے، ہیلی کاپٹر سے فضائی نگرانی بھی علاقے کی جا رہی ہے، جبکہ استقلال اسٹریٹ کا جو علاقہ ہے اس وقت یہاں پر پولیس، ایمبولینس اور فائر بریگیڈ کا جو عملہ ہے وہ موجود ہے، اور وہ علاقے کے اطراف میں جتنی شاپنگ مالز اور باقی دکانیں ہیں ان کو بھی وہ بند کروا رہے ہیں تاکہ کسی قسم کا کوئی مزید واقعہ ایسا پیش نہ آ سکے۔ ٹھیک ہے، تو فیصل، ہم جیسے ہی مناظر پہ دیکھ سکتے ہیں یہ علاقہ کافی رشی ایریا لگ رہا ہے، یہاں پر لوگوں کی تعداد بھی بڑی ہے، اور تقریباً جب دھماکہ ہوا تب بھی ہم نے دیکھا کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد وہاں پر موجود تھی۔ یہ ایسا ہے کہ چونکہ آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں اس وقت دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ سیاح جو ہیں وہ ترکی کا رخ کر رہے ہیں، اور استقلال اسٹریٹ جو ہے یہ ترکی کے شہر استنبول میں سب سے زیادہ سیاح ہر وقت بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ جگہ بہت زیادہ جو ہے وہ کھلی نہیں ہے، یہ چونکہ ایک اسٹریٹ ہے، ایک گلی ہے، ایک بازار ہے جس کے اندر تمام برانڈز ہیں، کلبز ہیں اور سیاحتی اٹریکشنز ہیں یہاں پر ساری۔ تو یہاں پر رش زیادہ ہونے کی وجہ سے زیادہ ہلاکتوں کا خدشہ ہے، کیونکہ بہت زیادہ رشی ایریا ہے یہاں پر، اس وجہ سے یہاں پر زخمی جو ہیں ان کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے، اور ہلاک افراد جو ہیں ابتدائی جو میڈیا رپورٹس ہیں اس کے مطابق تقریباً 5 افراد کی ہلاکت کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، لیکن زخمی جو ہیں ان میں سے ان کو ہاسپٹل، جو قریبی ہاسپٹلز ہیں وہاں شفٹ کر دیا گیا ہے، اور جو بھی مزید اطلاعات آتی ہیں وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں۔ ٹھیک ہے، تو فیصل، امدادی سرگرمیوں میں کون سی ٹیمز مصروف عمل ہیں؟ جی، اس وقت ایک تو علاقے کی نگرانی کے لیے، فضائی نگرانی کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر موجود ہیں، نیچے پولیس اور سیکورٹی فورسز موجود ہیں، فائر بریگیڈ کا عملہ موجود ہے، اور یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ آفٹر شاکس کہیں اس کے بعد کوئی دوسرا دھماکہ نہ ہو جائے، اس وجہ سے لوگوں کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر رہیں، عمارتوں سے باہر نہ جھانکیں، اپنی عمارتوں کے اندر رہیں، چونکہ یہ ساری سراؤنڈنگ ہے، اس کے اطراف میں استقلال اسٹریٹ کے ہر طرف ہوٹلز ہیں جہاں پر سیاح موجود ہوتے ہیں۔ یہ خالصتاً سیاحتی مقام ہے، یہاں پر مقامی آبادی بہت کم ہے، بزنس پوائنٹس ہیں، مارکیٹیں ہیں، بازار ہیں، اور بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں، اسی باقی یہاں پر جو ہے اطراف میں سارے ہوٹلز ہیں، بار ہیں، یہاں پر ہر وقت لوگوں کا رش رہتا ہے، اور اس وقت ان سب کو کہا گیا کہ کوئی بھی باہر نہ نکلے جب تک سیکورٹی جو ہے وہ آپ کو سیکورٹی والے جو ادارے ہیں وہ جب تک علاقے کو کلیئر نہیں کر لیتے۔ تو اس وقت تمام سیکورٹی ادارے موجود ہیں، پولیس کی گاڑیاں موجود ہیں، انہوں نے علاقے کو گھیرا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ایمبولینسز ہیں اور فائر بریگیڈ کی گاڑیاں موجود ہیں۔ جو بھی مزید کوئی بھی پیش رفت ہوتی ہے جو تو وہ ہم اپنے ناظرین ٹھیک ہے فیصل، تو کیا یہ رواں برس کا سب سے پہلا یہ ایسا دھماکہ ہے اپنی نوعیت کا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دھماکہ شدید نوعیت کا ہے، اور تقریباً یہ اس وقت کیا گیا ہے جبکہ ترکی میں الیکشنز کے اوقات بھی قریب آ رہے ہیں۔ بالکل، الیکشن کے اوقات کار بھی قریب ہیں، الیکشن کے معاملات بھی ہیں، لیکن ترکی میں سیکورٹی کے معاملات بہت اچھے ہیں۔ 2015-16 میں یہاں پر کچھ دھماکے ہوئے تھے خود کش، جس میں داعش کے لوگ انوالو تھے اور وہ پکڑے گئے۔ اس کے بعد ترکی میں سیکورٹی کے انتظامات کو بہت بہتر کیا گیا، اور ہر طرف اس میں سیکورٹی کیمراز اور سیکورٹی کے لیے چیک پوسٹ بنائی گئی، اور یہ سارا اس سے سلسلہ اس کے بعد ملک میں کافی امن و امان ہوا، اور بہت ساری گرفتاریاں ہوئیں جن لوگوں پر شک تھا اس وقت، لیکن اس کے بعد سے ریاست نے بہت اچھا اپنی ریٹ کو قائم کیا، اور یہاں پر دہشت گردوں کا جو وجود تھا ان کے نیٹ ورکس کو توڑا۔ تو یہ ایک بڑے عرصے کے بعد اس طرح کا اندھوناک واقعہ پیش آیا ہے۔ الیکشن کے معاملات بھی بالکل سامنے ہیں، اور ترکی میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک طرف ترکی گورنمنٹ جو ہے وہ ان کا آپریشن بھی جاری ہے، کردستان کی جو ایک الگ تحریک چل رہی ہے عراق کے بارڈر کی طرف اور شام کی طرف، تو وہاں پر جو علیحدگی پسند ہیں، PKK ہے اور کچھ علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں، دہشت گرد تنظیمیں ہیں، پیتو وغیرہ ہیں، ان لوگوں کو بھی اس میں ہو سکتا ہے کہ ان کی انوالومنٹ ہو، اور ان کے لوگ بھی اس قسم کی سرگرمیوں میں ملوث ہوں۔ اس وقت ترکی کو استحکام کی ضرورت ہے، اور موجودہ صدر جو ہیں رجب طیب ایردوان، انہوں نے ترکی کے اندر امن کے قیام کے لیے بہت سی کوششیں کی ہیں، جس کے بعد یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ شام اور عراق کا بارڈر ساتھ ہونے کی وجہ سے یہاں پر ابتدا میں وہاں کی دہشت گرد تنظیموں نے یہاں پہ اپنے نیٹ ورک بنائے، جسے یہاں کی سیکورٹی فورسز نے
توڑ دیا ان کا نیٹ ورک. اب اس طرح کا ایک واقعہ بہت دیر کے بعد ہوا ہے, تو اس پر کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا جب تک ترکش ادارے جو ہیں, گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں, جو سیکورٹی فورسز ہیں, ان دھماکے کی نوعیت کا اندازہ لگانے کے لیے تحقیقات جاری ہیں, اور اس تحقیقات کے بارے میں جیسے ہی ڈیولپمنٹس ہوں گی فیصل عزیز دوبارہ ہم سے شیئر کریں گے. فی الحال آپ کا شکریہ. ترکیہ کے شہر استنبول میں زوردار دھماکہ ہوا ہے اور دھماکے کی نوعیت کا اندازہ لگانے کے لیے کوششوں کا سلسلہ جاری ہے.